ala habibika khairil khalqi kullihim. Amin. سید جناب حضور کی سید ہدایت رسول شاہ قادری اللہ تعالی علیہ مولا ان کے درجات کو بلند آمین ان کی قبر پر اپنے کروڑ ہاتھ آمین مولا انہیں حضور علیہ السلام کی بارگاہ قرب عطا آمین سنہری جاریوں کی ہوائیں نصیب آمین حضور علیہ السلام کی توجہات جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا سید زاہد علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ مولا ان کے درجات کو بلند فرمائے مولا ان کی قبر پر اپنی رحمتوں والی بارشیں نازل مولا شاہ صاحب جو مشن ساری زندگی جس مشن کو لے کر چلتے رہے مولا ہم ان کے ماننے والے ہیں محبت رکھنے والے ہیں ان کے طفیل اور حضور علیہ السلام کی توجہات کے طفیل ہمیں بھی اس مشن کو لے کر چلنے کی توفیق آمین ہمیں ہمت و طاقت عطا فرمائے ہمیں بھی دین اسلام کی سربلندی کی خاطر ہر طرح کی ہر ممکن کوشش کرنے کی یا اللہ پاک ہمیں بھی تقوی و پرہیزگاری ہمیں بھی حضور کی محبت عطا فرمائے ہمیں بھی دین اسلام کی محبت نصیب فرمائے مولا اس مسجد کی خیر و برکت فرمائے مولا اس مسجد میں آنے والوں کی خیر و برکت مولا اس درسگاہ اس دارالعلوم کو ترقی عطا فرمائے اس کی خدمتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اسی طرح ہمیں اس ادارے کو اسی طرح استقامت کے ساتھ مولا چلانے کی اور اسے آگے ان کی اس کی خدمت کو جاری رکھنے کی توفیق مولا اپنے حبیب علیہ السلام کی رحمت کا صدقہ ہمیں ہمت تو توفیق عطا فرما ہماری مدد فرما ہماری نصرت فرما اللہ پاک جو خیر تجھ سے مانگ سکتے ہیں وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگ سکتے وہ بھی عطا فرما اللہم تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين